تعداد اوس مےٚ نۄشہِ ہُنٛد اوسُم کورٮ۪ن ہُنٛد سُہ حظ گوٚو نہٕ اَسہِ سورُے تہٕ کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان أمِس نہٕ حظ گوٚو نہٕ یہِ علاج کینٛہہ. أسۍ تہِ بچاوہون پنُن مول اَسہِ کٔرِو مدد أسۍ چھِ کران أپیٖل پبلِکس أسۍ چھِ کران أپیٖل پبلِکس. أسۍ دِمو نہٕ فیس بُکس تہِ کینٛہہ أسۍ ٲسۍ نہٕ اَتھ لایق کِہیٖنۍ نہٕ مگر وۄنۍ تھٲے أسۍ خۄدا صٲبن. नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर और कश्मीर ऑनलाइन हया जावेद के साथ. शायद आपने महसूस किया होगा कि मेरे दाई जानिब जो बैठे हैं आप तब ख़ुद ही महसूस करते हैं कि शायद हया जावेद आज दोबारा किसी इंसान के लिए उसकी जान बचाने के लिए आप लोगों से इल्तिमास करने आया है. ये सिलसिला हम बंद करना चाहते थे लेकिन हालात कुछ ऐसे होते हैं जहाँ पे हम मजबूर हो जाते हैं कि अगर हम पीछे हटे तो शायद ये अंदेशा ज़ाहिर होता है दिल में कि अल्लाह ताला को कल को क्या जवाब दे. अगर मेरे बस में कोई चीज़ है, मुझसे किसी की हिम्मत बन सकती है या किसी इंसान के लिए मैं ज़रिया बन जाऊं कि उसकी जान बच जाए, तो फौरी तौर मेरा दिमाग जो है ये सोचने पे मजबूर हो जाता है कि पीछे मत हट जाओ. और यही चीज़ ऐसी है जो बार बार मुझे आपके सामने लाती है और आपसे इल्तिमास करता हूँ हमेशा कि आप लोगों के बस की बात होती है कि आप चाहे तो थोड़ा सा मदद करके किसी इंसान की कीमती जान बचा सकते हैं. मेरे सामने जो ये बैठे हैं मोहम्मद अशरफ है इनका नाम, बर्थना में रहते हैं. इनकी 2 बेटियां थी और दोनों बेटियों की शादी कर दी. एक बेटा था उसकी भी शादी कर दी. अपनी ज़िम्मेदारियां जो थी वो निभाई. हालांकि हम ये भी आपको कह दें कि जॉर्जियन माइनिंग डिपार्टमेंट में ये बहसत मुलाजिम के काम करते हैं, लेकिन उस तनख्वाह से ना तो इनकी जान बच सकती है और ना ही जो इन्होंने अपनी जान के एवज़ किसी से भी कोई कर्ज़ा लिया है या बैंक से कोई लोन निकाला है पूरा नहीं हो सकता है. यहाँ इस वादी कश्मीर में कुछ अनासिर ऐसे भी होते हैं जो पीछे से उंगलियां उठाना शुरू कर देते हैं लेकिन इंसान की मजबूरी समझ नहीं पाते हैं. कुछ इंसान ये भी समझेंगे कि शायद ये खुद किसी सरकारी महकमे में काम करते हैं, इनको क्या ज़रूरत पड़ी यहाँ आवाम के सामने आने की. लेकिन जो इंसान जिस इंसान पे गुज़रती है वही इंसान जानता है. और जब बेबस हो जाता है लगता है ऐसा कि मेरे बस का काम नहीं है, शायद जो डॉक्टर साहिबान का मशवरा है उस पर मैं अब उतर न पाऊँ, तो इंसानी जान सबसे ज़्यादा कीमती होती है. यही कीमती जान बचाने के लिए आपसे दरख्वास्त करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जैसे कि आज तक आपने नाउम्मीद नहीं किया, इस बार भी आप नाउम्मीद नहीं करेंगे. ये जो अशरफ साहब है बर्थना में रहते हैं, इनका लिवर ट्रांसप्लांट है. डॉक्टरों के मशवरे के मुताबिक बिल्कुल अभी भी वक्त है इनके लिए कि इनका जो लिवर है ट्रांसप्लांट हो सकता है. और अक्सर बेशतर यहाँ वादी कश्मीर में लोग कतराते हैं ऐसे ऑपरेशन करने से और बाहर जाना मुनासिब समझते हैं. तो लगभग 60 लाख रुपए के करीब इनका पैसा जो है वो लग जाता है. तो ऐसे में इंसान जिन्होंने हाल ही में अपनी 2 बेटियों को घर से विदा कर दिया इस काबिल नहीं है कि अपनी जान बचा सके. तो हम इनसे, इनकी अहलिया यहाँ पे है, इनसे पूरा पूछने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ कैसे इन्होंने अब तक गुजारा कर दिया और अब के बाद डॉक्टर साहिबान का क्या मशवरा है, क्या कहना है उनका. इनसे बात करते हैं. ये गो बेमार अमिस गई मैं 5-6 रेत अमिस 60 लाख रुपये लगान. यह गवर्नमेंट मुलाजिम अस लग ओत्र जायदाद कुन यह कुन तोत अंदो नमिस तत कहें. अस तो वन करान अपील दपान अस कर कह मदद.
أسۍ نِمون نٮ۪بر علاج خٲطرٕ أمۍ سُنٛد جان بچاوو کیٛازِ یہِ چھُ وٕنہِ لۄکُٹ نتہٕ نہٕ حظ ٲسۍ نہٕ أسۍ اَتھ لایق کینٛہہ وۄنۍ تھٲیِس خۄدا صٲبن اَتھ لایق وۄنۍ چھِ أسۍ یِتھَے کٔنۍ أپیٖل کران دپان چھِ اَسہِ گوٚژھ مدد گژھُن اَسہِ گوٚژھ أمِس علاج گژھُن نٮ۪برٕ تِم واجہِ اَسہِ نکھٕ پتہٕ حظ کوٚر اَسہِ لٔڑکس خانٛدر تہٕ یہِ حظ پیوٚو بٮ۪مار تہٕ أمِس روٗدۍ پتہٕ 4 پویِنٛٹ خوٗن پتہٕ حظ کٔر اَسہِ یِتھَے کٔنۍ ایمرجنسی ٹِکٹ أنۍ وۄزُم وۄرُد پانہٕ تہِ گٔیَس بیٚکِس تہٕ پتہٕ نیوٗ نٮ۪بر تہٕ ٲسۍ أمِس کِڈنِیَن گوٚمُت اَٹیک پتہٕ لوٚگ اَسہِ تَتہِ أمِس کِڈنِیَن دوا وَوا جاداد اوس مےٚ نۄشہِ ہُنٛد اوسُم کورٮ۪ن ہُنٛد سُہ حظ کُن اَسہِ سورُے تہٕ کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان أمِس نہ حظ گوٚو نہٕ یہِ علاج کینٛہہ وۄنۍ چھُ ڈاکٹر سُہ وَنان ہسا یہِ نیٖوُن ییٚتھۍ ؤرِیَس منٛز أمِس کٔرِو لِور ٹرٛانسفر تہٕ اَسہِ ٲسۍ نہٕ پونٛسہٕ کینٛہہ أسۍ چھِ یِتھَے کٔنۍ أسۍ دِمو نہٕ فیس بُکَس تہِ کینٛہہ أسۍ ٲسۍ نہٕ اَتھ لایق کِہیٖنۍ نہٕ مگر وۄنۍ تھٲے أسۍ خۄدا صٲبن السلام علیکُم اَسہِ چھُ فادر بٮ۪مار أسۍ چھِ 2 بیٚنہِ أسۍ چھِ وَژھِ منٛز نکھٕ بٲیِس تہِ کوٚر خانٛدر مگر پتہٕ درٛاو اَسہِ تَمے پتہٕ مٲلِس لِور ڈیمیج اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ گُزارٕے کانٛہہ حِسابٕے چھُنہٕ اَسہِ وٕنکٮ۪نس أمِس چھُ لگان واریاہ رقم چھُ أمِس لگان واریاہ رقم چھُ أمِس لگان أسۍ تہِ بچاوہون پنُن مول اَسہِ چھِ پننِس مٲلۍ سٕنٛز ضوٚرتھ یہِ چھُ وٕنہِ لۄکُٹ واریاہ لۄکُٹ چھُ اَسہِ یہِ وٕنہِ أسۍ تہِ بچاوہون پنُن مول اَسہِ کٔرِو مدد أسۍ چھِ کران أپیٖل پبلِکس اَسہِ تہِ بچٲیہون پنُن مول أسۍ چھِ پبلِکس أپیٖل کران اَسہِ چھُ مٲلِس لِور ڈیمیج چھِ اَسہِ أمِس چھِ اَسہِ واریاہ رۄپیہِ لگان اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ گُزارے اَسہِ چھُ بوے اکھ سُہ تہِ چھُ کران موٚزوٗرۍ اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ حِسابٕے کانٛہہ گُزارے چھُنہٕ اَسہِ أسۍ چھِ أپیٖل کران پبلِکس راہہِ خۄدا خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ اَسہِ تہِ کٔرِو مدد راہہِ خۄدا کٔرِو اَسہِ تہِ مدد أسۍ تہِ بچاوہون یہِ پنُن مول اَسہِ تہِ چھُ یہِ پنُن مول ضوٚرتھ أمِس چھِ لگان واریاہ رقم چھِ أمِس لگان أمِس لٔگۍ اَسہِ 5-10 لچھ رۄپیہِ مگر أمِس چلیو نہٕ کِہیٖنۍ ییٚتہِ أمِس چلیوٕے نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ یہِ چھُ نٮ۪بر نیُن أمِس چھِ لگان واریاہ رۄپیہِ واریاہ چھِ أمِس رۄپیہِ لگان اَسہِ کٔرِو مدد راہہِ خۄدا کٔرِو اَسہِ مدد أسۍ چھِ أپیٖل کران پبلِکس اَسہِ کٔرِو مدد ناظرین کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو شاید بے قابو بھی ہو جاتے ہیں لیکن ہم آپ کو اتنا ضرور کہہ دیں کہ ان کا بچہ جو ہے بیٹا جو ہے سوالات اٹھ کھڑے ہو جاتے ہیں ہم پر بھی اور ان حضرات پہ بھی جن کے لیے ہم آپ کو درخواست کرتے ہیں ان کا بیٹا ایک معمولی سا سیلز مین کی حیثیت سے کام کرتا ہے جس کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ وہ اپنے باپ کے علاج کے لیے پیسہ جمع کر سکے اور ان کی زندگی جو ہے اس سے بچا سکے. تو ہماری آپ لوگوں سے التماس ہے کہ حال ہی میں ہم نے ایک اور سٹوری آپ نے دیکھی ہوگی جو ہم نے کی، اس میں بھی اشد ضرورت ہے پیسوں کی. اس شخص کو بھی 30 لاکھ روپے کی ضرورت ہے، حالانکہ اس اکاؤنٹ میں زیادہ پیسہ ابھی نہیں آیا ہے. فیاض احمد بٹ جو پیشنٹ ہم نے پہلے ہی کہا تھا آپ کو، تو آج یہ پیشنٹ دوسرا پیشنٹ ہے. آپ لوگوں کے ہاتھ میں ان کی مدد ہے. زندگی دینے والا تو اللہ تعالیٰ ہے، جسے چاہے اسے زندگی بخش سکتا ہے. لیکن شاید اگر آج میں نے آپ تک یہ ساری کہانی پہنچا دی تو بحثیت ایک انسان آپ اپنا فرض نبھائیے، جتنی بھی آپ سے مدد ہو سکے. یہ جو 2 پیشنٹ ہے اشد ضرورت ہے ان کو پیسوں کی. اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے اور کام تمام ہو جائے، ہم آپ لوگوں سے التماس کرتے ہیں کہ آپ اپنا فرض نبھائیے. اگر آپ چاہے تو ہمارے وادی کشمیر میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کافی مدد کر چکے ہیں آج تک، اور اس کے بعد بھی ہمیشہ ان کا ارادہ ہوتا ہے جہاں کہیں بھی انہیں لگتا ہے کہ کسی پیشنٹ کو بچانے کی ضرورت ہے تو وہ پہل کرتے ہیں. تو ہم آج انشاءاللہ توقع کرتے ہیں کہ ان کی جتنی بھی مدد ہو سکے بحثیت انسان آپ ان کی مدد کرے. یہاں اس دنیا میں نہ یہی لوگ آپ کو کچھ دے سکتے ہیں اور نہ ہی حیا جاوید آپ کو کچھ دے سکتا ہے. دینے والا اوپر والا ہے. آج یہاں آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ شاید ہمیں بدلے میں کچھ نہیں ملا، لیکن اس کا بدلہ جو ہے وہ آپ کو پورا آخرت میں ملے گا. کسی انسان کی آپ نے مدد کی تو اللہ تعالیٰ آپ کو
कल क़यामत के रोज़ सुर्ख रुख खड़ा करेगा और ज़रूर ये आपको कहेगा कि आपने फ़लानी इंसान की माली मावनत की और इसके एवज़ आपको ये इनाम दिया जाता है। तो हम तवक्का करते हैं कि इनकी जितनी भी ज़रूरत है वो पूरी हो जाएगी और जल्द से जल्द इनका इलाज हो जाएगा। और जो इस बुज़ुर्ग जो होते हैं वो घर का चिराग होते हैं। अगर घर का चिराग बुझ जाता है, वही बेटी जानती है जिसके घर का चिराग बुझ जाता है, बड़े शौक़ से और बड़ी हिम्मत करके कभी बेटी जो आ जाती है अपने वालिदैन के पास आ जाती है, जिसका ब्याह हुआ होता है, जिसकी शादी हुई होती है, और जब उसके वालिदैन इस दुनिया में नहीं रहते हैं तो उसकी सारी दिलचस्पी जो है वो ख़त्म हो जाती है। हम चाहते हैं कि हाल ही में इन्होंने 2 बेटियों की शादी की है, उनके वालिद की जान जो है वो बच जाए, ये हमारी तमन्ना है। मैं है जावेद, द वॉइस ऑफ कश्मीर और कश्मीर ऑनलाइन के लिए।